سکھر شیعہ علماء کاؤنسل سندھ کے صدر علامہ ڈاکٹر سید اسد اقبال زیدی، علامہ ریاض حسین روحانی، امداد حسین سکھر پریس کلب میں پریس کانفرنس کرنے چاہے تو محرم عزاداری میں کا بھی رنڈک برداشت نہ کئی ویندی۔ انہوں نے شیعہ علماء کاؤنسل سندھ پارا سجے سندھ جو دورو کیا پی وے، محرم الحرام ویجو اچھن سبب اہڑو ماحول پیدا کرے رہا ہوں تو جی محرم الحرام دوران عزاداری میں کا بھی رنڈک پیش نہ اچھے۔ ہنن جو اسانجے قائدے علامہ ساجد نقوی جو چون ہے تو کو بھی انتشار نہ پھیلائے وجے، آرام سے عزاداری کئی وجے۔ اسد اقبال زیدی جو ودیک چون ہو تو روہڑی میں وڈی عزاداری تھی ہے، کھین خدشو ہے تو پاڑیسری ملک کا تقریب کاری نہ کن، جن لائن انتظامیہ کے گھرجے تو وہ عزاداری کے محفوظ بنائن۔ ہن تو کورونا وائرس ہوجن سبب ایس او پیس سے عمل کیا ویسے، اساں کورونا کے معاملے تے مکمل تعاون کرن لائے تیار آئیں۔ شیعہ علماء کاؤنسل سندھ کے صدر چھو تو موجودہ وقت میں مہنگائی جو طوفان برپا تھی ویو ہے، جن سبب نوجوان خودکشی کر رہا ہے۔ ریاست مدینہ میں کو بھی انسان بھکھیو نہ سمندو، حکومت عوام کے بیوقوف بنائے رہی ہے۔